شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ لوگ کس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں؟ اس بڑی خبر کے بارے میں جس پر وہ اختلاف کر رہے ہیں، دیکھو وہ جلدی جان لیں گے، پھر دیکھو وہ جلدی جان لیں گے۔ کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا اور پہاڑوں کو محل نہیں بنایا اور تمہیں جوڑا نہیں بنایا اور تمہاری نیند کو حرام نہیں بنایا اور رات کو لباس نہیں بنایا اور دن کو معیشت نہیں بنایا اور ہم نے سات مضبوط آسمان نہیں بنائے اور چمکتا ہوا سورج نہیں بنایا اور ہم نے بارش کے بادلوں سے پانی نہیں اتارا تاکہ ہم اس کے ذریعے کھیت اور درخت نکال سکیں اور گنے باغات نہیں بنائے۔ یقیناً قیامت کا دن وعدے کا دن ہے، جس دن سور پھونکا جائے گا اور تم گروہ در گروہ آؤ گے اور آسمان کو کھولا جائے گا اور وہ دروازے بن جائے گا اور پہاڑوں کو چپٹا کر دیا جائے گا اور وہ دھند بن جائیں گے۔ یقیناً دوزخ ایک گات ہے گناہگاروں کے لیے ٹھکانہ، وہ اس میں مدتوں رہیں گے، نہ وہاں کوئی ٹھنڈک ہوگی نہ کوئی مشروب سوا گرم پانی اور پیپ، بدلہ جو ان کے عمل کے مطابق ہے۔ یقیناً وہ اصحاب کی امید نہیں رکھتے تھے اور ہماری آیات کو چٹلاتے رہے اور ہم نے ہر چیز کو دیکھ رکھا ہے، تو چکھو ہم تمہیں مزید عذاب سوا کچھ نہیں بڑھائیں گے۔ بے شک پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، باغات اور انگور اور ہم عمر حوریں اور لبرین پیالے، وہ وہاں کوئی لغو بات نہیں سنیں گے اور نہ کوئی جھوٹ۔ یہ سب تمہارے رب کی طرف سے ہے جو انعام ہے۔ آسمان اور زمین کا رب اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے رحمان کا ہے، کوئی بھی اس سے بات نہیں کر سکتا۔ جس دن روح اور فرشتے صف در صف کھڑے ہوں گے، کوئی بات نہیں کرے گا مگر وہ جیسے رحمان ہی جانتے اور وہ سچ کہے۔ یہ دن سچائی کا دن ہے، تو جو چاہے اپنے رب کی طرف کوئی ٹھکانہ اختیار کرے۔ ہم نے تمہیں قریب کے عذاب سے خبردار کر دیا ہے، جس دن انسان اپنے اعمال کو دیکھے گا اور کافر کہے گا کاش میں مٹی ہوتا۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ لوگ کس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں؟ اس بڑی خبر کے بارے میں جس پر وہ اختلاف کر رہے ہیں، دیکھو وہ جلدی جان لیں گے، پھر دیکھو وہ جلدی جان لیں گے۔ کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا اور پہاڑوں کو محل نہیں بنایا اور تمہیں جوڑا نہیں بنایا اور تمہاری نیند کو حرام نہیں بنایا اور رات کو لباس نہیں بنایا اور دن کو معیشت نہیں بنایا اور ہم نے سات مضبوط آسمان نہیں بنائے اور چمکتا ہوا سورج نہیں بنایا اور ہم نے بارش کے بادلوں سے پانی نہیں اتارا تاکہ ہم اس کے ذریعے کھیت اور درخت نکال سکیں اور گنے باغات نہیں بنائے۔ یقیناً قیامت کا دن وعدے کا دن ہے، جس دن سور پھونکا جائے گا اور تم گروہ در گروہ آؤ گے اور آسمان کو کھولا جائے گا اور وہ دروازے بن جائے گا اور پہاڑوں کو چپٹا کر دیا جائے گا اور وہ دھند بن جائیں گے۔ یقیناً دوزخ ایک گات ہے گناہگاروں کے لیے ٹھکانہ، وہ اس میں مدتوں رہیں گے، نہ وہاں کوئی ٹھنڈک ہوگی نہ کوئی مشروب سوا گرم پانی اور پیپ، بدلہ جو ان کے عمل کے مطابق ہے۔ یقیناً وہ اصحاب کی امید نہیں رکھتے تھے اور ہماری آیات کو چٹلاتے رہے اور ہم نے ہر چیز کو دیکھ رکھا ہے، تو چکھو ہم تمہیں مزید عذاب سوا کچھ نہیں بڑھائیں گے۔ بے شک پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، باغات اور انگور اور ہم عمر حوریں اور لبرین پیالے، وہ وہاں کوئی لغو بات نہیں سنیں گے اور نہ کوئی جھوٹ۔ یہ سب تمہارے رب کی طرف سے ہے جو انعام ہے۔ آسمان اور زمین کا رب اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے رحمان کا ہے،
کوئی بھی اس سے بات نہیں کر سکتا. جس دن روح اور فرشتے صف در صف کھڑے ہوں گے کوئی بات نہیں کرے گا مگر وہ جیسے رحمان جان دے اور وہ سچ کہے. یہ دن سچائی کا دن ہے تو جو چاہے اپنے رب کی طرف کوئی ٹھکانہ اختیار کرے. ہم نے تمہیں قریب کے عذاب سے خبردار کر دیا ہے. جس دن انسان اپنے اعمال کو دیکھے گا اور کافر کہے گا کاش میں مٹی ہوتا.